अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मी कवल आफ्ताब और आज फिर से लाइव आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले सबका इंतज़ार कर लें कि कौन कौन मुझे देख रहा है और सबसे ये गुजारिश है कि जो जो देख रहा है वो आते ही सबसे पहले अपना नाम और बताएं कि वो किस जगह से बात कर रहे हैं, तो हम साथ ही साथ गुफ्तगू करेंगे और आज मज़ेदार सा एक टॉपिक रखते हैं और उस पर बात करेंगे और जानेंगे कि आपके तासुरात क्या हैं और क्या नहीं। तो हम सबका इंतज़ार करते हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकात। हारून अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? अस्सलाम वालेकुम सबको मेरी तरफ से पहले ही सलाम। तो बस हम आज लाइव करने का मकसद यही था कि दोबारा से एक गुफ्तगू, एक चिट चैट हो जाती है यहाँ पर, तो चिट चैट कर ली जाए। और इट्स अती फ्रॉम अनवैसी, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो? उसके बाद अब तो मोटी हुई हो? हाँ जी जी मैं मोटी हूँ जी जी। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम रहमान अली, वालेकुम अस्सलाम। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, तो आज हम टॉपिक एक इस चीज़ का रखते हैं। मैंने बस सबको ये बताना था कि जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया हुआ है पिछले 1.5 महीने 2 महीने से। तो वहाँ पे मैं एक क्वेश्चन सीरीज़ का आगाज़ किया हुआ है जिसमें मैं क्वेश्चन पूछती हूँ और फिर अगली वीडियो में एक उसका जवाब बताती हूँ। तो आप लोग भी मुझे वहाँ पे ज्वाइन करें और साथ ही साथ अपने जो सजेशन होती है वो मुझे बताते रहें कि क्या मुझे एडअप करना चाहिए इसमें और क्या एडअप नहीं करना चाहिए। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल फिट आपके सामने, बिल्कुल ठीक ठाक। और कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हे नाइस जी। तो आप मुझे सब बताते रहें कि आप महनूर, थैंक यू सो मच मेरी जान। आजकल आप पहेलियाँ बुझाने नहीं आ रही लोगों को? नहीं मैं बहुत सी पहेलियाँ बुझा रही हूँ और अभी मैं पहेलियाँ बुझा के वापस आ रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम मेरी जान, लाहौल दिलों की कातिल कवल आफ्ताब, सदा खुश रहो, थैंक यू सो मच। बस दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह खुश रखे। अपने क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया? कौन सी क्वेश्चन का जवाब? मलिक वकास, हे आप ही कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। हे कवल अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। तो आज हम इस टॉपिक का एक रखते हैं। आप मुझे कोई टॉपिक बता दें जिस पे हम आज बात करें। तो जो YouTube चैनल है वो कवल आफ्ताब पीके के नाम से है और वहाँ पे मैं क्वेश्चन पूछती हूँ, क्वेश्चन की एक वीडियो बनाती हूँ और फिर 2 दिन बाद उसी क्वेश्चन का मतलब जो आंसर होता है वो भी बताती हूँ। जिन लोगों ने विद इन आवर और विद इन मिनट, विद इन सेकेंड कोई भी उसमें मतलब जवाब दिया होता है तो फिर उनसे उनका जवाब, उनका नाम और उनका जवाब बताया जाता है उस वीडियो में। उर्दू पॉइंट का न्यू प्रोग्राम कब आ रहे हैं? इंशाल्लाह सुबह आ जाएगा प्रोग्राम। यू आर लुकिंग सो क्यूट, थैंक यू सो मच नईम शाह। मुझे जवाब क्यों नहीं दिया? मोटी मैं मोटी हूँ भाई, हाँ जी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत पसंद है। मुझे अपनी ज़ात में जो जो मेरे में चीज़ मेरे अल्लाह ताला ने मुझे नवाजी है, मैं बहुत खुश हूँ। और मुजीबुर रहमान किधर है? पता नहीं किधर है, पता नहीं किधर है। आई एम द बिग फैन ऑफ योर्स। शुक्रिया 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 शुक्रिया। टॉपिक आप सिलेक्ट करें। टॉपिक तो मेरे पास बहुत से हैं लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि जब आपसे आप सबसे गुफ्तगू की जाए तो एक टॉपिक लिया जाए जिस पे हम बात कर सकें, आपकी मर्जी के लिए भी बात कर सकें। तो फेक अकाउंट्स के बारे में तो मैं पहले बात करती हूँ। यार मेरा जो पेज है, ऑफिशियल पेज है जो मैं खुद चलाती हूँ, वो ये है, ठीक है। कवल आफ्ताब के नाम से एक मेरा अकाउंट है, कैप वाली पिक्चर होगी, सिर्फ वही है फेसबुक का। मेरा यूट्यूब चैनल सिर्फ एक है, कवल आफ्ताब पीके। उसके बाद मेरा इंस्टाग्राम कवल.135, अगेन कैप वाली पिक्चर में। और इसी तरह मेरे जो पेज है वो मैं खुद चलाती हूँ, बस इसी तरह। तो दूसरे पेज को अवॉइड करें क्योंकि बहुत से लोग बहुत ही फालतू टाइम के लिए बैठे होते हैं आप लोगों को बर्बाद करने के लिए। तो उन चीज़ों को छोड़ें, कश्मीर के मसले पर भी बात करो। भारत कश्मीर में कश्मीरियों का रोज़ कत्ल कर रहा है। मसला सिर्फ आपका नाम आमिर मसला सिर्फ ये है कि कश्मीर के जो हालात हैं वो सिर्फ एक बंदे के बात करने से नहीं हो सकते, वो हम सबकी यूनिटी चाहिए। और पाकिस्तान और इंडिया दोनों ही नहीं चाहते कि वो कश्मीर को आज़ाद कर सके क्योंकि दोनों का नुकसान है, इसीलिए वो चाहते ही नहीं कि उसको कर सकें। अवैस भुट्टा जी आपका नाम क्यों नहीं लेंगी? वालेकुम अस्सलाम, आई एम फॉलोइंग यू ऑन इंस्टा टू, थैंक यू सो मच। वेलकम तो कर दो जी, वेलकम वेलकम वेलकम।
योर डेंटिशियन नीड अ ट्रीटमेंट। आप टेंशन ना लें, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई टेंशन नहीं है, मुझे कुछ भी सही करवाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ही ठीक हूँ। जी जी चांद आसिफ ज़रूर प्रमोट करिएगा, मुझे ज़रूरत है इसके लिए। उसके बाद यू लुक क्वाइट इनोसेंट, या आई एम पाकिस्तानी कर देना का नहीं, आई एम नॉट कटरीना कैफ। अल्हम्दुलिल्लाह माई सेल्फ कवल आफ्ताब, एज अ कवल आफ्ताब मैं बिल्कुल अच्छी हूँ। अली जट जी पंजाबी हमारी मेरे लिए मेरी मदर लैंग्वेज है, तो मैं पंजाबी बड़े अच्छे से बोल लेती हूँ। कवल तुम्हारा फेसबुक कौन सा पेज है? पेज जिस पे मैं अभी आ रही हूँ लाइव, ये मेरा फेसबुक पेज है, और कवल आफ्ताब कैब वाली पिक्चर है डीपी, और वो मेरा अकाउंट है। सलाम, कैसी हो? क्या कुछ आपका प्रोग्राम बहुत अच्छे होते हैं। थैंक यू सो मच अदनान। जी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता है, पर फिर भी मैं खुश हूँ। दुनिया में मुर्गी पहले आई या अंडा? एक्चुअली जो भी आया हमें तो दोनों से मतलब है, हमें मुर्गी भी चाहिए और हमें अंडा भी चाहिए, तो जो भी चीज़ है ये हमें गर्ज ही नहीं होना चाहिए किसी चीज़ से। उसके बाद मोहम्मद कासिम, हेलो, गॉड ब्लेस यू, आमीन। जमील, वेरी नाइस, माशाल्लाह, लुकिंग ब्यूटीफुल मैडम, थैंक यू सो मच। उसके बाद आई एम पंजाबी ऑल्सो, अच्छी बात है, पंजाबी होना चाहिए। सलाम, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है। समीर खान, थैंक यू सो मच, वाओ यू लुकिंग सो प्रिटी, ओके, आई लाइक व्हेन यू से अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, पंजाबी बोले और पंजाबी बहुत सूट करती है आपको, शुक्रिया। कवल मर्जी है आप इग्नोर करेंगे? नहीं, मैं किसी को इग्नोर नहीं कर रही। अगर किसी का वो जो मैसेज है वो अगर छूट जाता है तो इसका ये मतलब नहीं है। आई एम कवला, हेलो कवला आफ्ताब, आई एम योर कलीग फेलो। अच्छा, हाय, कैसे हो? कवल इज 10 टाइम क्यूटर देन कटरीना। कह सकते हैं, आप कह सकते हैं। आपका रेड लिप्स, नो मेरे रेड लिप्स नहीं है, बिल्कुल भी गलत है। योर शो इज़ ऑसम, थैंक यू सो मच। बस इसी तरह मोहब्बत करते रहें ताकि आप लोग शो को देखते रहें, प्रमोट करते रहें। और गुल अहमद हाशमी, मैं कल इस्लामाबाद जा रही हूँ, कल मरी जा रही हूँ और कल ही वापस आ रही हूँ, और इंशाल्लाह मुलाकात होगी वहाँ पे। कोशिश करूँगी कि वहाँ पे एक वीडियो बना लूँ, लेकिन हम जा रहे हैं दोस्तों के साथ, तो मैं भी वीडियो ना बना सकूँ, तो वो तो मैं बताती रहूँगी। लेकिन अकाउंट के साथ साथ मैं कुछ लोगों के बारे में बात करना चाहूँगी कि लोग इतने वेले क्यों होते हैं कि आपके अकाउंट्स इतने ज़्यादा बना लेते हैं। मुझसे अपना इस्तेमाल अकाउंट नहीं किया जाता, तो आप किस तरह आप लोगों के अकाउंट इस्तेमाल करेंगे? अहमद बिलाल अहमद, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको ये कह रही हूँ कि मैसेज और कमेंट्स काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, लोग काफ़ी सवाल पूछ रहे हैं, तो अगर किसी का सवाल छूट जाता तो डजंट मीन कि मैं किसी को इग्नोर कर रही हूँ। सुलेमान जी, वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ जी। कश्मीर, आई लव कश्मीर, बेसिकली मुझे कश्मीर बहुत ही पसंद है, और इंशाल्लाह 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 मैं कश्मीर में ज़रूर जाऊँगी इंशाल्लाह। आपकी खूबसूरती में ज़्यादा शायद थोड़ा और इजाफा हो जाए। नहीं, मुझे अपना कोई इजाफा नहीं चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो भी हूँ ना वो बिल्कुल ठीक हूँ। एक्चुअली फ़हद, मैं हर सिटी में करना चाहती हूँ, लेकिन मैं खुद पढ़ रही हूँ, और पिछले हफ्ते में मेरा इम्तिहान थे, तो मैं पढ़ भी रही हूँ, और इसीलिए मैं हर जगह नहीं जा सकती, हर शहर नहीं जा सकती, क्योंकि अगर हर शहर जाऊँगी तो मेरी जो पढ़ाई होगी वो डिस्टर्ब हो जाएगी, तो इसीलिए मैं लाहौर को ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। और लाहौर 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 लाहौर। दानिश अली, मैं मोटी हो गई हूँ इसलिए मैं मोटी लग रही हूँ, और कोई वजह नहीं है। रिपोर्ट करें उनके अकाउंट को? जी रिपोर्ट काफ़ी करवाया, लेकिन कोई मसला नहीं। शेख फहद, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। जी मैं किसी के साथ शादी नहीं करूंगी अभी, जब शादी का वक्त आएगा मेरे घर वाले खुद ही एक अच्छा सा लड़का ढूंढ के मेरे लिए शादी कर देंगे। जब आप इस्लामाबाद आएँ तो पेज पर वेन्यू भी और डेट भी काइंडली। मैं कल इस्लामाबाद जा रही हूँ, कल इस्लामाबाद नहीं बेसिकली मैं मरी जा रही हूँ, और वापसी पे मैं भी इस्लामाबाद में रुकूँ थोड़ी देर के लिए। तो मैंने बता दिया, आपकी ड्रेसिंग बहुत अच्छी होती है, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। biggest fan of yours, thank you so much। which subject you are studying? मैं मैथ्स कॉम कर रही हूँ, मैथ्स कॉम की स्टूडेंट हूँ, तो मैथ्स कॉम ही करूँगी। एक मुलाकात ज़रूरी है कवल आफ्ताब जी, इंशाल्लाह ज़रूर। हेलो अपी, योर शो इज़ नाइस, लाइक टू यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। कवल यू आर वेरी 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 नाइस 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 नाइस, थैंक यू सो मच। जान पीटीआई इसरार, आपका कौन सा सेमेस्टर है मैथ्स कॉम का? मेरा 5वां सेमेस्टर है, और मिड हो गए हैं, बस दुआ कर लीजिएगा कि पास हो जाऊँ।
جواب ضرور دینا. آپ میرے ساتھ شادی کرو گی؟ نہیں، میں آپ کے ساتھ شادی نہیں کر سکتی، اور شادی کے علاوہ کوئی اور بھی بات کر لو یار. کوئی اچھا چینل جوائن کرو. الحمدللہ آئی ایم ہیپی ہیئر، تو مجھے کوئی اچھا برا چینل جوائن کرنے کی ضرورت نہیں. آپ یہ اپنے جو سجیشن ہے وہ اپنے پاس رکھیے. شکریہ. Kaval, I watching you from the Greece. Okay, I watch all the video. I really like you. Thank you so much وسیم احمد. اور اسی طرح محبت کے ساتھ ساتھ، مطلب لائک کے ساتھ ساتھ دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا، وہ زیادہ ضروری ہے. اور انڈیا اور پاک ایکٹر فیو ویسے تو کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے. آپ کام کیا کرتی ہو؟ اسٹوڈنٹ ہے. میں کام بھی کرتی ہوں، اسٹوڈنٹ بھی ہوں. سینٹورس پلازا بھی آنا. جی انشاءاللہ آئی ٹرائی مائی لیول بیسٹ. ٹاک میں بھی ایک پروگرام کریں. جی انشاءاللہ میں نے سوچا ہوا ہے کہ آفٹر دس 5th سیمسٹر آئی گو ہر سٹی. تھوڑی دیر کے لیے اسٹے کروں گی، لیکن جاؤں گی اور سب سے ملوں گی. یہ امانہ مول کہاں پہ ہے؟ لاہور میں، لنک روڈ میں ہے. یہ تو مجھے اس کا چپا گلی یاد ہے امانہ مول کی. تو کبھی کشمیر بھی وزٹ کریں. ہیون آن ارتھ، بے شک ہیون آن ارتھ. اور انشاءاللہ جلدی سون میں کروں گی. آپ سوال پوچھ کر ہنسی کیوں ہے؟ کیونکہ ہنسنا مسکرانا میری عادت ہے، اسی لیے میں ہنستی ہوں. کبھی آؤ نا پشاور. میں سمجھی شاید لکھا ہوگا خوشبو لگا کے. جی انشاءاللہ ضرور آؤں گی. تھنک یو آر ہیونگ کالڈ. جی آئی نو. اللہ آپ کو ہمیشہ مسکراتے رکھے. آمین آمین آمین. وٹ از دا ریزن بیہائنڈ یور کیوٹنیس؟ بیہائنڈ مائی کیوٹنیس مائی مدر از دا بگیسٹ ریزن. اس کے بعد ہاؤ اولڈ یو آر؟ میں الحمدللہ 21 سال کی ہو جاؤں گی اگلے مہینے 9 تاریخ کو. اینی پلان فار کراچی؟ انشاءاللہ میں نے بس یہی کہا ہے کہ میں آؤں گی. کیسے آؤں گی؟ میں میرا جیسے یہ سیمسٹر ختم ہوتا ہے 5th والا، تو انشاءاللہ میں اس کے بعد آؤں گی. کراچی بھی جانا ہے، اسلام آباد، ملتان، میاں والی، ہر جگہ جاؤں گی. کسی کو گھر سے نکالنے ہی مل گئی منزل. اچھا جی. کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر کر رہا. کیا بات ہے. جی آؤں گی انشاءاللہ. تمہاری ایج کتنا ہے؟ میری ایج 21 سال ہے. کول یو آلریڈی ویری انٹرسٹنگ. تھینک یو سو مچ. سرگودا کب آئیں گی؟ یہ جیسے میرے اردو پوائنٹ پہلے مجھے لے کے جائیں گے میں ویسے ہی آ سکتی ہوں. اس کے علاوہ تو مجھے گھر سے اجازت نہیں ملے گی کہ آپ کہیں پہ اسٹے کرو، کیونکہ اگر آپ کہیں پہ آتے ہو تو آپ اسی دن واپس جاؤ گے تو ایک تھکاوٹ بھی کافی ہو جاتی ہے، اور آپ وہاں پہ اچھے سے مطلب بات بھی نہیں کر سکتے. تو اسی لیے انشاءاللہ I'll try. Is her heart bringing smile every. Thank you so much جمیل. Thank you so much. ماشاءاللہ خوبصورت. اللہ آپ کو. رمضان ثاقب شکریہ. آپ کے گھر میں کوئی پیچھے جھگڑا کر رہا ہے، چیک کرو جا کر ذرا. میرے گھر میں کوئی جھگڑا نہیں کر رہا. ماشاءاللہ بچے ہیں، بچے شور کرتے ہیں، بچے پڑھ رہے ہیں. میں ان کو پڑھا رہی تھی، میں اندر آئی ہوں اور اس لیے وہ شور کر رہے ہیں کہ پھپھو اندر چلی گئی ہے. تو آپ ٹینشن نہ لیں، میرے سوال کا جواب ضرور دینا. عورت کی شادی کے پیچھے مجھے نہیں پتا. یہ جس طرح کے گھٹیا سوال آپ لوگ کرتے ہیں، یہ آپ اس کا ہی سوچیں. ہمارا بھی نہیں آؤ گے؟ جی انشاءاللہ آؤں گی، ہر جگہ آؤں گے. فرام دبئی. سو کیوٹ لکنگ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو فار میاں والی. کیونکہ مجھے میاں والی کافی لوگوں نے کہا ہے، اور مجھے 3-4 لوگ ملے بھی تھے جو بیسیکلی میاں والی سے ہی تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ میاں والی آئے. تو میں نے کہا انشاءاللہ. ثاقب نذیر اردو پوائنٹ کوئین. اوکے تھینک یو سو مچ. اس کے بعد ہے کول آفتاب. وی لو یور شو. لوٹ آف رسپیکٹ فرام پشاور. لٹرلی میں بڑا خوش ہوتی ہوں کہ جیسا جب لوگ رسپیکٹ کا ورڈ بولتے ہیں نا، لٹرلی آئی ایم ویری ہیپی دل سے. سمرا کول ڈیئر آپ بہت قریب ہو کر بیٹھی ہیں. جی میں قریب ہو کر ہی بیٹھنا ہے، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آواز میری اور آپ کے کمنٹس میری آنکھوں تک ایزیلی پہنچ سکے. رکھا کریں تھوڑی جی آپ میری ٹینشن بالکل نہ لیں انشاءاللہ. کول تو میک اپ کے بغیر بھی بیوٹیفل ہو. ہاں تھوڑی بہت ہوں الحمدللہ ہوں. فرام کینیڈا ویٹنگ فار یو. جی اچھا، کینیڈا میں انتظار کیا جا رہا ہے انشاءاللہ ضرور. آمین سم آمین. I will meet in Expo Center next year poetry exhibition. I'll invite you. جی ضرور انشاءاللہ. عاقب حسن ملیں گے آپ کو وہاں پہ ایکسپو میں.
آپ نیکسٹ ایک سینٹر آنا پھر پوٹری ایگزیبیشن پر. جی جی انشاءاللہ انشاءاللہ. اللہ آپ کو ہمیشہ خوش اور مسکراتا رکھے, آمین ثم آمین. اس کے بعد کنول جی وی پراؤڈ آف یو, سو کیوٹ اینڈ ٹیک کیئر آلویز. انشاءاللہ انشاءاللہ. ایک کامن سینس کا سوال یاسر شامی سے بھی کریں. جی یاسر شامی سے میں کروں گی, وہ مجھ سے کریں گے, اور دونوں کی کامن سینس مکس ہوگی تو پھر تو ہم ایک وہ کہتے ہیں نا بہت ہی بھوپال بچا دیں گے, تو اس کی ٹینشن نہ لیں. میری اتنی پیاری پپو ہوتی تو ہمیشہ آپ سے اسٹڈی کرتا رہتا. پپو ساری اچھی ہوتی ہیں اگر آپ ان کو رسپیکٹ دو. کچھ غلط آپ کرو گے تو پھر پپو نے تو غلط ہونا نہ ہے. اس کے بعد یور شو از ویری ڈیسنٹ اینڈ یو فرام کینیڈا. اوکے تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. بحرین سے اویس بھٹا. جی شکریہ. وائی آر ناٹ رپلائنگ مائی میسیج آن انسٹا. انسٹا پہ بہت سے میسیج ہوتے ہیں کہ میں ہر کسی کا رپلائی نہیں کر سکتی, اسی لیے لائیو آنے کا مقصد یہی ہے کہ میں آپ سب سے یہاں پر اچھے طریقے سے بات کر سکوں. اینڈ کنول آفتاب جی دبئی کب آؤ گے یار, ہم بھی آپ کے لیے ویٹ کر رہے ہیں. جی انشاءاللہ یار, میرے اردو پوائنٹ والوں کو کہو کہ بھیجتے ہیں مجھے. انشاءاللہ جب بھیجیں گے تو آئیں گے کیوں نہیں. بیسٹ آف لک یور ایگزام ہو چکے, بس رزلٹ کے لیے بیسٹ آف لک کہیں. کنول جی یو آر بیوٹیفل اینڈ ون تھنگ از بہت شوگر لگاتے ہو, لو اینڈ رسپیکٹ. تھینک یو سو مچ. وٹ یور ڈائٹ پلان ٹو بی سو فٹ. کہاں سے فٹ ہوں یار, میں تو بہت کھاتی ہوں, مجھے جو مل جائے کھانے کے لیے میں کھا لیتی ہوں. آپ سے ایک سوال ہے میرا, آپ کی شادی ہوئی ہے کہ نہیں. میری شادی ابھی نہیں ہوئی اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی جی ضرور. اس کے بعد کبھی آؤ نا دبئی انشاءاللہ. وائی یو ڈونٹ رپلائی آن انسٹاگرام. میں نے بتایا ہے کہ ایکچولی انسٹاگرام پہ کافی میسیجز آتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے میں ہر کسی کو رپلائی نہیں کر سکتی, تو اسی لیے لائیو آنے کا مقصد یہی ہے کہ ہر بندے سے کیا نام ہے یہاں پہ انٹریکشن ہو جاتی ہے, گفتگو کر سکتے ہیں, تو اس لیے آئی وانٹ اینڈ یو آن انسٹا پلیز ایکسیپٹ ریکویسٹ. جی اوکے. اس کے بعد وی ویلکم ان دا سرحد یونیورسٹی. جی عباد ضرور. میں تو آپ کے ہیئر ہی دیکھتا ہوں, بہت پیارے ہیں. شکریہ. آپ کے فالوور کی تعداد کروڑوں میں ہے. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے, کروڑوں میں نہیں ہے ابھی. پلیز ایک بار بحرین میں آ جاؤ. سو بیوٹیفل. جی انشاءاللہ. کنول آفتاب پشتو میں بات کرو. مجھے پشتو آتی نہیں تو میں پشتو میں کیسے بات کروں, مجھے صرف یہ بتا رہے ہوں یار. اگر آپ آنا چاہتے ہو تو ہم یار آپ کے لیے ویزا سینڈ کرتے ہیں. جی سر بھیج کے نا مجھے ٹیکسٹ کر دیجیے گا. آل بی دیئر. جی آپ امریکہ ویٹ کر رہے ہیں تو میں تو کینیڈا بیٹھی ہوئی ہوں. لو یو آل. اللہ آپ کو کام میں آمین ثم آمین. اور نہیں مجھے ایسا ہسبینڈ نہیں چاہیے, آپ ٹینشن نہ لیں. تو بس آخر میں آپ سب کو یہ بتاتی رہوں گی کیونکہ میں ذرا مصروف ہوں, اور اس میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ جو اکاؤنٹ فضول بکواسات کرتے ہیں پلیز آپ اس کو اگنور کریں. مجھے تو لوگوں کی یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ ایک اکاؤنٹ پہ ایکٹیو ہو, آپ کو یہ پتہ نہیں چل رہا کہ یہ پکچر یہاں پہ لگی ہوئی ہے اور اس کا اسکرین شاٹ لے کر کہیں اور لگایا جا رہا ہے. تو آپ کو اتنی سینس ہونی چاہیے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ جو تصویر ادھر لگائی گئی ہے وہ کراپ کی گئی ہے, وہ اسکرین شاٹ لیا گیا ہے, وٹ ایور وہ جو کیا گیا ہے. تو آپ کو تھوڑا بہت اس کا خیال رکھنا چاہیے, اور آپ پتہ نہیں اس چیز کا خیال رکھتے نہیں ہیں اور فالو کر لیتے ہیں آپ. اس کے بعد وہ عجیب سی باتیں لکھی ہوتی ہیں اور آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہو کہ ہاں یہ کنول آفتاب ہے, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کنول آفتاب اتنی سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے اور سستی عزت حاصل کرنے کے لیے نہیں آئی. کنول آفتاب ایک اپنے شوق کی وجہ سے, اپنے کام کی وجہ سے اور اپنے محنت کی وجہ سے آگے بڑھ رہی ہے, اور انشاءاللہ بڑھتی رہے گی. اور اگر آپ لوگ اسی طرح سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بہت عزت ملے گی. السلام علیکم کنول آفتاب, کیا حال ہے؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہو رہا ہوں افریدی. اس کے بعد سینڈ می دا لنک. جو اکاؤنٹ آپ کا فیک ہے ود ان 24 hours بند ہو جائے گا. نہیں مجھے کوئی ایشو نہیں ہے, میں مطلب رپورٹ کا لگا لیتی ہوں, میں اپنی اسٹوری پہ اس کو لگا لیتی ہوں, تو آئی ہیو نو ایشو. کہ بس میں کہتی ہوں کہ سستی شہرت حاصل کرنے سے بہتر ہے کچھ کام کرو گے تو پتہ چلے گا آپ کو کہ شہرت کس طرح حاصل کرتے ہیں. تو اگر آپ سستی شہرت حاصل کرنی ہے تو وہ تو ہر کوئی حاصل کر سکتا ہے.
میں ڈائریکٹ مارک سنگر وغیرہ سے کانٹیکٹ کریں. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک دفعہ پھر اپنے ہونٹوں پہ زبان لگانا پلیز. یار کیا قبل آفتاب آپ کی شادی ہو تو پلیز مجھے بلائیے گا. جب میری شادی ہوگی میں ضرور بلاؤں گی سب کو اور سب کو بتاؤں گی یار شادی ہو رہی ہے میری اردو پوائنٹ میں سیلری اتنی ہے کہ بس میں اچھے سے کما لیتی ہوں اور اپنے اخراجات اچھے سے اٹھا لیتی ہوں. نہیں ملا زدر تو بیوٹی تھینک یو. آپ ٹی وی میں آیا کرو. جی ٹی وی میں انشاءاللہ قسمت ہوئی تو ضرور آؤں گی. تو ابھی تک کے لیے مجھے سب اجازت دیجیے کیونکہ آئی ہیو سو ورک اور میں بس آپ سب کے لیے لائیو آئی ہوں تاکہ آپ سب سے گفتگو کی جائے, آپ سب کو دوبارہ سے بتایا جائے کہ کون سے میرے فیک اکاؤنٹ ہیں, کون سے میرے ریئل اکاؤنٹ ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ لوگوں کی منتظر ہوں کہ آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل کو قبل آفتاب پی کے کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور وہاں پہ جو ویڈیوز آتی ہیں وہ شیئر کریں لوگوں کے ساتھ تاکہ کچھ نالج میں اپنی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں. اور سجیشن آپ لوگوں نے کوئی دینی ہو تو آپ پلیز مجھے میرے اس پیج پہ میسج کر سکتے ہیں, سجیشن دے سکتے ہیں. تو جب آپ مجھے سجیشن دیں گے تو انشاءاللہ آئی ٹرائی مائی لیول بیسٹ کہ میں اس پہ کام کر سکوں اور آپ سب کو خوش رکھ سکوں. اور اسی طرح مسکراتے رہیں, خوش رہیں, ہمیشہ لوگوں میں مسکراہٹیں بکھیرتے رہیں اور لوگوں کی ہمیشہ مسکراہٹ بنے, دکھ کی وجہ نہ بنے. اور ہم تب تک آخرت میں کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک ہم اپنی جو اللہ کی مخلوق ہے, جو ہماری انسانیت ہے, ہم اس کو اچھے طریقے سے نہ آگے بڑھائیں گے. اگر ہم کہیں گے ہمارے پاس شہرت ہے اور ہم نے نماز قرآن پڑھ لی ہے لیکن لوگ کچھ معنی نہیں رکھتے, تو اگر لوگ معنی نہیں رکھیں گے تو سمجھو اللہ کی ذات کے سامنے ہم سب بھی کچھ معنی نہیں رکھیں گے. تو بس اسی طرح مسکراتے رہیں اور ہنستے رہیں اور اپنی زندگی میں صرف ایک ایم بنائیں کہ آپ سب لوگوں میں مسکراہٹیں بکھیریں, اس کے علاوہ اور کچھ نہ کریں. اگر آپ کسی کو مسکرا بھی دیتے ہیں نا تو دس از انف فار اس, فار یور سیلف, فار ایوری ون. ٹھیک ہے, بس اسی طرح خوش رہیں اور قبل آفتاب پی کے شیئر کریں, اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. اور اسی طرح مجھے آپ سب کی محبت کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ سیٹرڈے کو نہیں تو سنڈے کو لائیو دوبارہ سے آئیں گے, ایک نیا ٹاپک رکھیں گے جس پہ ہم گفتگو کریں گے اور اسی طرح ملاقات ہوتی رہے گی. خدا حافظ.